شاعر ہے عمار اقبال۔ خود پرستی سے عشق ہو گیا ہے، اپنی ہستی سے عشق ہو گیا ہے، جب سے دیکھا ہے اس فقیرنی کو فاقہ مستی سے عشق ہو گیا ہے۔ ایک درویش کو تیری خاطر ساری بستی سے عشق ہو گیا ہے۔ خود تراشا ہے جب سے بت اپنا، بت پرستی سے عشق ہو گیا ہے۔ یہ فلک زاد کی کہانی ہے، اس کو پستی سے عشق ہو گیا ہے۔